बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुका या मन शरह सुदूरना व यस्सिर लना उमूरना। मुझे देखने वाले तमाम ही नाज़रीन को बाअदब अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद है मौलाना आसिफ साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और मेरे साथ आज मौजूद है अल्लामा फराद मुस्तफ़ा साहब। अस्सलामु अलैकुम अल्लामा। नाज़रीन, आज हमारा मौजू है कुर्बानी के मुताल्लिक, कुर्बानी की फजीलत के मुताल्लिक, कुर्बानी का वक्त, कुर्बानी की अहमियत क्या है, इसके मुताल्लिक हम सवाल करेंगे अल्लामा साहब से। सबसे पहले अल्लामा साहब, मैं आपसे सवाल करूँगा अशरा ज़िल हज की फजीलत और कुर्बानी की फजीलत, इसके बाद। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। मौलाना असद साहब, आपने बहुत ही अच्छा सवाल पूछा है और इन दिनों के मुताल्लिक ये सवाल है कि आशरा ज़िलहज्जा यानी ज़िलहज्जा के जो इब्तिदाई दिन हैं 10 दिन, इनकी फजीलत क्या है। इसके बारे में बुखारी शरीफ के अंदर एक रिवायत आती है जिसके रावी हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा है। वो फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला को नेक अमाल जितने इन दिनों के अंदर पसंद हैं, महबूब हैं, उतने दूसरे दिनों के अंदर महबूब नहीं है। यानी जो आदमी इन 10 दिनों के अंदर फ़राइज़ की अदायगी के साथ साथ नवाफिल का एहतमाम करता है, कुरान करीम की तिलावत करता है, ज़िक्र व अस्कार करता है, दरूद शरीफ पढ़ता है, तो अल्लाह ताला को इन दिनों के अंदर जो ये अमाल हैं ये ज़्यादा महबूब है दूसरे दिनों की बनिस्बत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। यानी जिस तरह के हफ्ते के अंदर 7 दिन हैं, उन 7 दिनों के अंदर जुम्मतुल मुबारक को अल्लाह ने फजीलत बख्शी, और साल के जो 12 महीने हैं उनके अंदर रमज़ानुल मुबारक, और फिर रमज़ानुल मुबारक में भी अशरा आखिरा को अल्लाह ने फजीलत बख्शी। तो इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये ज़िलहज्जा के 10 दिनों को ख़ास फजीलत बख्शी है, और इसके अंदर अल्लाह की ख़ास रहमत नाजिल होती है, और जो इंसान आमाल करता है उनको अल्लाह ताला कबूलियत अता फरमाते हैं, और अल्लाह ताला इन आमाल से बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। तो हमारी ये कोशिश होनी चाहिए कि अब चंद दिन बाकी हैं, इनको कीमती से कीमती बनाने की कोशिश करें। और बड़े एक बेहतरीन जुमला आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ कि ये जो दिन है, ये जो अय्याम है, ये हमारी ज़िंदगी के अफजल तरीन दिनों में से ये दिन है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इनके अंदर नेक अमाल करने की तौफीक नसीब फरमाए। सुभान अल्लाह। मौलाना साहब, दूसरा सवाल ये है कि कुर्बानी वाजिब होने की सूरत क्या है, इसके मुताबिक। जी मौलाना साहब, कुर्बानी के वाजिब होने की कई सूरतें हैं। उनमें से एक सूरत यह है कि इंसान, एक आदमी मन्नत मानता है कि यार मेरा फलां काम हो गया तो मैं कुर्बानी करूँगा। अगर उसकी मन्नत पूरी हो गई तो फिर उसने कुर्बानी करना ज़रूरी है, उसके ऊपर वाजिब है। और दूसरी सूरत यह है कि एक आदमी ने मरने से पहले वसीयत की कि मेरे मरने के बाद कुर्बानी करना मेरे लिए, तो अब देखा जाएगा कि उसने जो माल छोड़ा है उसमें से जो तिहाई माल छोड़ा, उसमें से हम देखेंगे कि इतना माल बचता है कि उसकी कुर्बानी हो सकती है, तो वो कुर्बानी की जाएगी। और तीसरी सूरत यह है कि जिस आदमी के ऊपर सदक़े फ़ितर वाजिब है तो उसके ऊपर कुर्बानी करना भी वाजिब है। देखें, ज़कात का निसाब अलग है और सदक़े फ़ितर और कुर्बानी का निसाब अलग है। अब सदक़े फ़ितर और कुर्बानी का निसाब आसान अल्फाज में ये समझिए कि 5 चीज़ें: सोना, चांदी, नकदी पैसा, तिजारत की चीज़। तिजारत यानी वो चीज़ जो आपने बेचने के लिए रखी है, चाहे वो घर है, प्लाट है, माल है, जो भी है, वो जो तिजारत। और तीसरी चीज़ वो चीज़ जो ज़रूरत से ज़ायद हो, यानी पूरे साल भर में वो इस्तेमाल नहीं होती चीज़ें। अब इन 5 को मिलाकर या उनमें से एक को मिलाकर या 2 को मिलाकर अगर ये सारी चीज़ें 52.5 तोले चांदी के बकदर इनकी मालियत बन जाती है, तो ऐसी सूरत के अंदर कुर्बानी भी वाजिब होती है और सदक़े फ़ितर भी वाजिब होता है। और एक और बड़ी प्यारी सूरत इसमें यह है वाजिब होने की कि एक आदमी ने खुशी से, और एक आदमी साहिब निसाब नहीं है और मालदार भी नहीं, लेकिन खुशी से कुर्बानी का जानवर लेकर आ गया, तो उसके ऊपर भी कुर्बानी करना वाजिब होगा। और 2 सूरतें ऐसी हैं जिनमें कुर्बानी वाजिब नहीं है। अगर इंसान चाहे मालदार है क्यों ना, एक मुसाफिर अगर वो मालदार है लेकिन इन अय्याम के अंदर हालत सफ़र के अंदर है, तो उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब नहीं है। और इसी तरह एक सूरत वाजिब न होने की, ये भी असह कौल के मुताबिक
مجنون ہے، پاگل ہے، بچہ ہے، اگرچہ وہ مالدار ہی کیوں نہ ہو، لیکن ان کے اوپر قربانی کرنا واجب نہیں ہے۔ مولانا صاحب سب سے آخری اور سب سے اہم سوال یہ کہ کیا قرض دار پر قربانی واجب ہے؟ اور اس کے ساتھ میں یہ بھی سوال کروں کہ قربانی کا وقت کیا ہے؟ سوتن ہے کہ بس سلام پھیرا، عید کی نماز پڑھی، خطبہ نہیں سنا، آگے فٹافٹ چھریاں پکڑے اور جانور ذبح کر دے۔ قربانی کے وقت کے حوالے سے آپ بتائیں۔ قربانی کا وقت، اچھا قرض دار کے بارے میں پہلا سوال یہ ہے دیکھیں جی، اگر قرض کی ادائیگی کے بعد اتنا انسان کے پاس مال بچتا ہے کہ وہ 52.5 تولے چاندی کے بقدر ہو جاتا ہے تو پھر تو اس کے اوپر قربانی کرنا واجب ہے۔ لیکن اگر قرض کی ادائیگی کے بعد اس کے پاس اتنی مالیت نہیں بچتی جو 52.5 تولے چاندی کی بقدر مالیت کے ہوتا ہے تو اس کے اوپر قربانی کرنا واجب نہیں ہے۔ لیکن اگر مالیت زیادہ، مثال کے طور پر ایک آدمی کا 5 لاکھ اس کے اوپر قرضہ ہے لیکن اس کے پاس 6 لاکھ موجود ہے تو یہ 505 کے برابر چلا جائے گا قرضے میں، لیکن 1 لاکھ اس کے پاس یہ مالیت موجود ہے، اب یہ اس کے اندر یہ قربانی کرے گا، کیونکہ قربانی کے نصاب میں اور صدقہ فطر کے نصاب میں سال کا گزرنا ضروری نہیں ہے۔ مثال کے طور پر عید کے پہلے دن ایک آدمی غریب ہے، اللہ نے اس کو مال دے دیا، دوسرے دن میں پیسے آ گئے اور تیسرے دن غروب آفتاب سے پہلے آ گئے تو اس کے اوپر قربانی کرنا یہ واجب ہوگا، لازم ہوگا۔ قربانی کے وقت کے حوالے سے بھی قربانی کے وقت کے حوالے سے عید کا جو پہلا دن ہے 10ویں ذی الحجہ چاش کے وقت سے لے کر یہ 11واں 10واں 11 12ویں کی غروب آفتاب سے پہلے انسان قربانی کر سکتا ہے، لیکن اس میں یہ پہلا دن افضل ہے، اس کے بعد دوسرا دن اور اس کے بعد تیسرا دن۔ بہت شکریہ مولانا صاحب، آپ تشریف ہے اپنے علامہ فراد مصطفی صاحب کی جانب بولیں۔ صاحب میں آپ سے سب سے پہلے یہ سوال کروں گا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے متعلق آپ ہمارے ناظرین کو بتائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ هو القادر القدیر السمیع البصیر، لیس بعرض ولا جسم ولا جہر ولا محدود ولا معدود، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قال اللہ تبارک و تعالی فی الکلام المجید وفرقان الحمید وبرہان الرشید، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم۔ مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، امن تذكر جيران بذي سلم مزجت دمعا جرى من مخلة بدم، ام هبت الريح من تلقاء كاذمة واومد البرق في الظلماء من عظم، يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم۔ آمین آمین۔ علامہ صاحب آپ نے جو سوال کیا ہے، حضور اکرم نور مجسم ساقی کوثر ہادیہ محشر صاحب الاولاق فخر موجودات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے کہ انا اعطیناک الکوثر، سبحان اللہ، اے محبوب بے شک ہم نے آپ کو عطا کی کوثر عطا فرمائی۔ اب یہاں پر کوثر کو سمجھنے سے پہلے ہمارے کو کثیر سمجھنا ضروری ہے، کوثر کو سمجھنے سے پہلے کثیر سمجھنا ضروری ہے، اور کثیر کو سمجھنے سے پہلے ہمیں پہلے قلیل سمجھنا پڑے گا۔ اب قلیل کیا ہے؟ رب کریم کی نظر میں قلیل کیا ہے؟ رب کریم فرماتا ہے قل متاع الدنیا قلیل، اے محبوب آپ فرما دیجئے، یہ بندے یہ مجھ سے کلام نہیں کر سکتے، یہ مجھ سے بالواسطہ کلام نہیں کر سکتے، آپ مجھ سے بلا واسطہ کلام کر سکتے ہیں۔ اے محبوب قل فرما کے فرمایا کہ قل متاع الدنیا قلیل، اے محبوب آپ فرما دیجئے کہ متاع الدنیا قلیل، دنیا کا جتنا بھی سامان ہے کیا ہے؟ تھوڑا ہے۔ یہ رب کریم کی نظر میں تھوڑا ہے۔ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں قربانی کا ایام چل رہے ہیں، اب دیکھیں کتنے ہی جانور ہیں، ہم اس کو شمار نہیں کر سکتے۔ اسی طرح پھلوں کی اجناس ہیں، سبزیوں کی اجناس ہیں، حیوانات ہیں، جمادات ہیں، وغیرہ وغیرہ، ہم ان کو شمار نہیں کر سکتے۔ رب کریم فرماتے ہیں قل متاع الدنیا قلیل، اے محبوب آپ فرما دیجئے کہ تمام کا تمام دنیا کا سامان کیا ہے؟ تھوڑا ہے۔ سامعین محترم، جب ہم قلیل کا اندازہ نہیں لگا سکتے تو کثیر کا اندازہ کس طرح لگائیں گے؟ رب کریم کی نظر میں کثیر کا اندازہ کس طرح لگائیں گے؟ اور جب کثیر کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا تو کوثر کا اندازہ کون لگائے گا؟ اور کوثر کا معنی ہے کثیر در کثیر در کثیر۔ اس لیے رب کریم فرماتا ہے انا اعطیناک الکوثر، اے محبوب ہم نے آپ کو عطا کر دی کوثر۔ آگے رب کریم ارشاد فرماتا ہے فصلی لربک وانحر، اے محبوب آپ نماز پڑھیے اپنے رب کے لیے اور قربانی کریں۔ علامہ صاحب میں سوال یہ کروں گا کہ ذبح کا وقت ذابح نے مطلب جو ذبح کرنے والا ہے کسائی، اگر ہم عام الفاظ میں لے لیں، انہوں نے جان پوچھ کر بسم اللہ چھوڑ دی، آج کل ایسا ہوتا بھی ہے،
کیونکہ اکثر ایسے کسائی بھی تو جنہیں نہیں پتہ ہوتا اس مسئلے کا، تو اس کے متعلق آپ کیا حکم ہے اگر کسی نے جان بوجھ کر بسم اللہ چھوڑ دی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کے بارے میں ائمہ ثلاثہ کا موقف آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ امام شافعی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ اگر کسی نے ذابح نے ذبح کرتے وقت بسم اللہ چھوڑ دی جان بوجھ کر یا بھول کر، دونوں صورتوں میں امام شافعی فرماتے ہیں کہ جانور حلال ہے، جانور حلال ہے۔ رب کریم ارشاد فرماتے ہیں وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ وَإِنَّهُ لَفِسْقٌ۔ اب امام شافعی جو دلیل لے کے آئے وہ فرماتے ہیں کہ حدیث مبارکہ لے کے آئے، خبر واحد ہے وہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا سئل عن متروک التسمیۃ عامداً، ایسے شخص کے بارے میں جس نے جان بوجھ کر تسمیہ چھوڑ دیو، تو میرے آقا کریم نے فرمایا فقالا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلوہ، اس کو کھا لو، فإن تسمیۃ اللہ تعالی فإن تسمیۃ اللہ تعالی فی کل قلب امرئ مسلم، ہر شخص کے دل میں اللہ کا نام موجود ہوتا ہے۔ تو امام شافعی کا موقف یہ ہے کہ اگر کسی نے جان بوجھ کر یا بھول کر، دونوں صورتوں میں اگر اللہ کا نام نہ لیا تو جانور حلال ہو جائے گا۔ جبکہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا موقف یہ ہے، امام اعظم فرماتے ہیں اگر کسی نے بھول کر ذبح کرتے وقت بسم اللہ نہ پڑھی تو جانور حلال ہو جائے گا، لیکن اگر کسی نے جان بوجھ کر بسم اللہ نہ پڑھی تو جانور حرام ہو جائے گا۔ کیوں؟ کیونکہ امام اعظم فرماتے ہیں کہ وَلَا تَأْكُلُوا، یہاں پر لا جو ہے نفی کے معنی میں، اللہ فرماتا ہے تم اس کو نہ کھاؤ جس پر اللہ کا نام نہ لیا گیا۔ امام اعظم فرماتے ہیں جب اس نے تو جان بوجھ کر اگر نہ جان بوجھ کر اس نے ذبح کر دیا، بسم اللہ کا نام بسم اللہ نہ پڑھی، تو اس صورت میں جانور حرام ہو جائے گا، کیونکہ اگر اس کو حلال شمار کریں گے جیسا کہ امام شافعی کا موقف ہے تو یہاں پر لا تاکلوا کا فائدہ نہ ہوگا، لا تاکلوا نفی کا تو فائدہ نہ ہوگا، کس کو نہ کھائیں، اس کو بھی کھا رہے ہیں جان بوجھ، نسیان کو بھی کھا رہے ہیں جان بوجھ کر کو بھی کھا رہے ہیں، تو پھر لا تاکلوا کا فائدہ نہ رہا۔ اس لیے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اگر کسی نے جان بوجھ کر بسم اللہ نہ پڑھی ہو ذبح کرتے وقت تو جانور حرام ہے، اور اگر بھول کر نہ پڑھی ہو تو پھر جانور حلال ہے۔ جبکہ امام مالک کا آخری موقف پیش کرتا ہوں، امام مالک فرماتے ہیں دونوں صورتوں میں جانور حرام ہو جائے گا۔ اللہ اکبر۔ علامہ صاحب بہت شکریہ، آپ تشریف آئے، جزاک اللہ خیر۔